ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا اللہ رب العزت نے اپنے مقدس کلام میں ان لوگوں کی مذمت فرمائی ہے جن کا تمام تر متمع نظر دنیا ہے اور وہ آخرت کو بالکل بھلائے بیٹھے ہیں ان هؤلاء يحبون العاجل ويذرون وراءهم يوما ثقيلا یہ لوگ دنیا کی محبت میں کھوئے بیٹھے ہیں اور اپنے پیچھے آنے والے بڑے بھاری دن کو فراموش کیے بیٹھے ہیں ایک مومن کو ہر وقت اور ہر حال میں اپنی معاد اور اپنی آخرت کی تیاری میں کوشاں رہنا چاہیے اور اس کی ایک استعداد اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے اور کبھی اس بھاری دن سے غافل نہ ہو اور کبھی اس کو فراموش نہ کرے
اکرم الخلائق سید الاولین والآخرین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، لو انکم تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، جو کچھ میں جانتا ہوں آخرت کے بارے میں اگر تم جان لو تو تمہاری ہنسیاں بند ہو جائیں اور تم مستقل رونے بیٹھ جاؤ، اور والا خرج تم السعودات تجارون الی اللہ، اور اس شہری زندگی کو چھوڑ کر جنگلات کا رخ کر لو، اور جنگلات میں اللہ تعالیٰ کی طرف لاچاری اختیار کر لو، آہوزاری شروع کر دو. ایک اور حدیث میں ارشاد ہے، کیف انعم وقد طغم السور صاحبه، میں تمہیں کیسے خوش دکھائی دوں، کیسے ہنستا ہوا دکھائی دوں جبکہ مجھے یہ بات معلوم ہے کہ سور پھونکنے والا فرشتہ اپنے منہ میں سر دبائے کھڑا ہے اور اللہ کے امر کا انتظار کر رہا ہے. تواضع کی بنا پر اس کا سر جھکا ہوا ہے، مگر اس کی نگاہیں عرش مولا پر ٹکی ہوئی ہیں کہ جیسے ہی حکم جاری ہو، صادر ہو، فوراً سور پھونک دے اور قیامت قائم ہو جائے. جب یہ بات مجھے معلوم ہے تو میں تمہیں کیسے ہنستا ہوا دکھائی دوں. حالانکہ آپ سید البشر ہیں، افضل البشر ہیں، سارے انبیاء و مرسلین کے قائد اور امام ہیں، لیکن یہ آپ کی خشیت کا عالم ہے اور یہ تعلق بالآخرت کی صورت حال ہے. آخرت کی تیاری میں سر فہرست عقیدہ توحید ہے. اعتقادی مسائل میں انسان بالکل کامل و اکمل ہو، کسی قسم کی دراڑ نہ ہو، کسی قسم کی الجھن نہ ہو، نہ کسی قسم کا ابہام اور خفا ہو. پیارے پیغمبر دنیا سے جاتے ہوئے فرما گئے تھے کہ ترکتکم علی البیضاء لیلہا و نہارہا سواء، کہ میں تمہیں ایک روشن راستے پر چھوڑے جا رہا ہوں جس کی رات اور دن برابر ہیں، جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، کوئی تاریکی نہیں ہے، کوئی ظلمت نہیں ہے، اور نہ کسی قسم کا ابہام ہے. تو اس دین متین میں سب سے زیادہ اہمیت عقیدے کی ہے، تو بھلا اس دین میں عقیدہ کیوں نہ واضح ہوگا، نصف النہار کے سورج سے بھی زیادہ واضح. جس دین نے یہاں تک واضح کر دیا کہ استنجا کے آداب کیا ہیں، اور پانی نہ ہو تو ڈھیلے سے استنجا کرنے کے آداب کیا ہیں، ڈھیلے کتنے ہونے چاہیے، تو اس دین میں اعتقادی مسائل کیوں نہ واضح ہوں گے، جبکہ یہ دین بھی دین توحید ہے اور سر فہرست مسئلہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا ہے. جب محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی تو عرب معاشرہ بڑی بے راہ روی کا شکار تھا، بڑی بڑی معصیتیں تھیں، چوری اور ڈاکے اور رقص و سرود کی محفلیں اور زناکاری اور قتل و غارت گری، ان سارے جرائم میں وہ معاشرہ ملوث تھا، شرک بھی ہو رہا تھا. اور آپ کی پہلی دعوت ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ توحید کی دعوت تھی. لوگ رفتہ رفتہ یہ دعوت قبول کرتے گئے اور باقی جرائم کا خاتمہ بھی ہوتا گیا. یہ توحید کی برکت ہے، جب نور توحید سے سینہ روشن ہو جائے گا تو باقی جو بھی معصیتیں ہیں اور جو بھی سیاہ کاریاں ہیں وہ تمام کی تمام ختم ہو جائیں گی،
عقیدہ توحید کی برکت. تبھی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دعوت توحید کی دعوت پیش کی, اور اس توحید کی دعوت کی اساس پر پورے عرب معاشرے کی اصلاح ہو گئی, اور ایسی اصلاح کہ مکمل طور پہ برائیوں کا خاتمہ ہو گیا اور توحید کے نور نے ہر طرف روشنی پھیلا دی اور تمام معصیتیں چھٹ گئیں. تو اخروی تیاری کے لیے سر فہرست عقیدہ توحید ہے. قیامت کے دن کامیابی کے لیے سب سے بڑا عمل توحید کا عقیدہ ہوگا, اور یہی کامیابی کی بنیاد بنے گا. اس پر کئی مظاہر پیش کیے جا سکتے ہیں. ان اللہ رب العزت اہل توحید کی بخشش کے لیے اور ان کی مغفرت کے لیے بڑی تدبیریں فرمائے گا اور بڑے مواقع مہیا کرے گا اہل توحید کی بخشش کے لیے. کتاب و سنت میں ایسے بہت سے مواقع کا ذکر ہے. مثلاً سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے, اور آپ کی شفاعت کی برکت سے آدھی امت سے زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے. جس وقت بڑی گمبھیر گھڑیوں کا آغاز ہوگا جن میں وزن اعمال ہے اور پل صراط ہے, اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کا یہ عالم ہے کہ اللہ رب العزت حلت الشفاعہ شفاعت کو حلال کر دے گا, اور شفاعت کرنے والے شفاعت کریں گے, اور ان دو انتہائی حساس مواقع پر شفاعت جاری ہوگی اور قائم ہوگی. اور یہ شفاعت کوئی بھی کرے, یہ اہل توحید کا حق ہے. صحیح بخاری کی حدیث سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا, من اسعد الناس بشفاعت کے یوم القیامہ, آپ قیامت کے دن کن خوش نصیبوں کی شفاعت کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اسعد الناس بشفاعت یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ, جس شخص نے اپنے دل سے خالص ہو کر لا الہ الا اللہ کا اقرار اور اعتراف کر لیا, سچی گواہی پیش کر دی, پورے فہم اور معنی کی معرفت کے ساتھ, وہ بندہ میری شفاعت کا مستحق ہوگا. نبی علیہ السلام کے پاس سے قافلہ ایک وفد اسلام قبول کرنے آیا. اس وفد کے ایک انسان, ایک بندے جس کا نام عبد الرحمن بن فاضل تھا, نبی علیہ السلام سے عرض کیا کہ اس وقت جو ایک قسم پرسی کا عالم ہے اور فاقوں پر فاقے برداشت ہوتے ہیں, پیٹوں پر پتھر باندھے جاتے ہیں, جبکہ اللہ رب العزت نے آپ کو اختیار دیا ہے کہ آپ چاہیں تو یہ سارے پہاڑ سونے کے بن جائیں, اور یہ مکہ کے کنکر ہیرے جواہرات بن جائیں, تو آپ سے قبل اللہ کا نبی سلیمان علیہ السلام بھی تو پوری دنیا کا بادشاہ تھا اور پوری دنیا پر ان کی حکومت تھی اور نعمتوں اور دولتوں کی فراوانی تھی. اللہ تسأل ربک ملکاً کملک سلیمان, اللہ تعالیٰ سے آپ یہ سوال کیوں نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلیمان علیہ السلام جیسی بادشاہت عطا فرما دے. فرمایا کہ اعطانی ربی بافضل مما اعطا سلیمان, میرے رب نے مجھے سلیمان علیہ السلام سے بہتر شے عطا فرما دی, انہیں دنیا کی بادشاہت سے نوازا, اور مجھے اللہ تعالی نے قیامت کی ایک بڑی فضیلت سے سرفراز فرما دیا, اور وہ شفاعت ہے جو میری امت کے موحدین کا حق ہے. یہ فائدہ قیامت کا ہے, یہ فائدہ جہنم سے بچاؤ کا ہے اور جنت کے داخلے کا ہے جو میری امت کو حاصل ہوگا, اور یہ فائدہ
سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت سے کہیں اہم ہے. وہ بادشاہت دنیا تک محدود تھی اور یہ بادشاہت تو قیامت کے دن کے لیے ہے جب میں موحدین کی شفاعت کروں گا, اور میری شفاعت کے ذریعے بڑی تعداد جنت میں داخل ہوگی لوگوں کی, یعنی آدھی امت سے زیادہ, جس کی دلیل نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ خیرنی ربی بین الشفاعۃ وبین یدخل نصف امتی الجنہ, اللہ نے مجھے اختیار دیا یا تو شفاعت قبول کر لو یا اپنی آدھی امت جنت میں لے لو. صحابہ بے چین ہو گئے کہ آپ نے کیا پسند کیا, پوچھ ہی لیے ماذا اخترت یا رسول اللہ, آپ نے کس چیز کو اختیار کیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اخترت الشفاعت, میں نے شفاعت کو منتخب کیا, جو اس بات کی دلیل ہے کہ شفاعت کے ذریعے آدھی امت سے زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے. اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا کہ وہی نائلۃ لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا, اور اس شفاعت کا حق اور فائدہ اور فضیلت امت کے ان لوگوں کو حاصل ہوگی جو توحید پر مرے ہوں, جن نے شرک نہ کیا ہو, جن کی موت عقیدہ توحید پر آئے, فہم توحید پر آئے. جب ان کا انتقال ہو تو دو چیزیں مستحضر ہوں جو نبی علیہ السلام کی حدیث میں ہیں, من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا, مگر اتنا کافی نہیں ہے. صحیح مسلم کی حدیث من مات وهو يعلم انہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس بندے کی موت لا الہ الا اللہ کے علم پر آئے, خالی تلفظ کافی نہیں ہے, رٹے رٹائے الفاظ کافی نہیں ہے, بلکہ اس کا فہم ہو, اس کا علم ہو, تبھی شہادت معتبر ہوگی, تو وہ جنت میں داخل ہوگا. یہ حق ہے اہل توحید کا جن کی موت عقیدہ توحید پر آئے. اس کے علاوہ شفاعت کسی کو نصیب نہیں ہوگی. لوگوں نے جو مفروضے بنا رکھے ہیں کہ آپ کی شان میں قصیدے کہہ لو, میلاد کی محفلیں منعقد کر لو, شفاعت مل جائے گی, یہ بالکل نبی علیہ السلام کی حدیث کے خلاف ہے, دینی ذوق اور فکر کے خلاف ہے. یہ حق صرف اہل توحید کا ہے. یہ توحید کی بڑی فضیلت اور عظمت ہے قیامت کے دن کے لیے, جب بڑے بڑے گناہگاروں کو بدریہ شفاعت بخشا جائے گا. دوسری بات, جو دوسرا مظہر اس توحید کی فضیلت کا ہے, وہ اللہ ارحم الراحمین کی رحمت ہے جو بڑی وسیع ہے, اور یہ رحمت بھی ان لوگوں کو نصیب ہوگی جنہوں نے توحید کو سمجھا, توحید کا اقرار کیا اور توحید کی معرفت حاصل کی. جس کی ایک دلیل تو وہ قصہ ہے جس میں اس شخص کے حساب کا ذکر ہے جس کے 99 گناہوں کے رجسٹر کھلے ہوں گے جب وہ حساب و کتاب کے لیے آئے گا, اور بڑی خوفناک صورتحال بنی ہوگی, نیکی نام کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی, اور فرشتے اس کا رخ جہنم کی طرف موڑ دیں گے, کیونکہ قیامت کا حساب بہت ہی تیز ہوگا کہ نیکی تو ہے نہیں, کس چیز کا وزن ہو, گناہ ہی گناہ ہے, چلو جہنم کی طرف. اللہ ارحم الراحمین فرمائے گا میرے فرشتو لا تعجلوا علی عبدی, میرے بندے پر جلدی نہ کرو, بلا ان لہ عندی حسنا, اس کی ایک نیکی میرے پاس موجود ہے, میں نے وہ سنبھال کے رکھی ہوئی ہے. تو عرش کے ایک کونے سے اللہ رب العزت ایک پرچی نکالے گا, یہ اس کی نیکی ہے, جب نیکی بن گئی گناہ بھی ہیں تو وزن لازمی ہے. میزان کے وزن کا قاعدہ یہ ہے کہ نیکیاں بھی اور گناہ بھی ہوں, اگر صرف نیکیاں ہی نیکیاں ہیں تو وزن سے مستثنا ہے, اور اگر صرف گناہ ہی گناہ ہوں اس کا وزن بھی نہیں ہوگا. تو اس کی نیکی تو بن چکی, ثابت ہو چکی, گناہ بھی ہیں, اب تولو وزن کرو. اور اللہ بندے سے کہا کہ یا عبدی احضر وزنک, میرے بندے جاؤ میزان کے پاس جاؤ, اپنے وزن کا خود مشاہدہ کرو. بندہ جا رہا ہوگا یہ کہتا ہوا کہ این البطاقۃ من السجلات,
یہ چھوٹی سی پرچی بھلا ان دفاتر کا کیا مقابلہ کرے گی؟ لیکن نبی علیہ السلام کا فرمان جب تولا جائے گا تو ثقلت البطاقہ بطاشت السجلات، وہ پرچی بھاری پڑ جائے گی اور وہ سارے دفاتر ہلکے پڑ جائیں گے، ان گناہوں کے پرخچے اڑ جائیں گے. اس پرچی میں کیا لکھا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کی گواہی، توحید کی گواہی. وہ گواہی کتنے خلوص سے ہوگی، کتنی مضبوطی اور پختگی سے ہوگی، کتنے علم اور معرفت کے ساتھ ہوگی، اور کس قدر سچائی کے ساتھ ہوگی. اللہ کو پسند آ گئی اور اللہ نے یہ نیکی محفوظ کر لی. بندہ گناہوں پر گناہ کر رہا ہے اور اس کی توحید کی اساس موجود ہے قیامت کی بخشش کے لیے، تو اللہ ارحم الراحمین اسے معاف کر دے گا. اس کی دوسری دلیل، جہنم سے لوگوں کو نکالا جائے گا، حتیٰ کہ اس بندے کو نکالا جائے گا جس کے پاس لا الہ الا اللہ کی بنیاد ہو اور اس کے دل میں ایک جو کے دانے کے برابر ایمان ہو. اللہ فرشتوں کو دوبارہ بھیجے گا، اس بندے کو بھی نکال، ان بندوں کو بھی نکال لو جن کی اساس لا الہ الا اللہ ہو اور ان کے دل میں ایک ذرہ چھوٹی چونٹی کے برابر ایمان ہو. اور اللہ تیسری بار فرشتوں کو بھیجے گا، ان بندوں کو بھی نکال لاؤ جن کے پاس لا الہ الا اللہ کی اساس ہو اور ان کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو. یہ توحید ہے اور یہ توحید کی عظمت ہے. ان لوگوں کو کچھ سزا بھگتنی پڑی گناہوں کی کثرت کی بنا پر، لیکن بالآخر اپنے عقیدہ توحید کی بنا پر جہنم سے نکال لیے جائیں گے. تو اخروی فضائل جو ہیں وہ عقیدہ توحید کے ساتھ ہیں، توحید کی معرفت کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ تدبیریں فرمائے گا. ایک تدبیر یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت بعض موحدین کو بلائے گا، جمع کرے گا اور ان کے ساتھ کچھ یہودیوں کو لائے گا، عیسائیوں کو لائے گا، اور ایک موحد اور ایک یہودی کو جمع کر کے فرمائے گا، ھذا فداؤک من النار، اے مسلمان یہ یہودی تیرا فدیہ بن چکا جہنم سے بچاؤ کے لیے، کیونکہ صاحب توحید ہے تو، نے گناہ بھی کر رکھے ہیں، گناہوں کا تقاضا یہ تو یہ سزا دی جائے اور توحید کا تقاضا تو یہ بخش دیا جائے، تو بخشش کا پہلو غالب ہے. اب گناہوں کا کیا ہوگا؟ تیرے سارے گناہوں کا بوجھ اس یہودی پر ڈال رہا ہوں، اس کو جہنم میں داخل کر رہا ہوں تیرے گناہوں کا فدیہ بنا کر. تیرے لیے بخشش ہے عقیدہ توحید کی بنا پر، اور گناہ اس یہودی کے سر پر، اس عیسائی کے سر پہ ہیں، اور یہ سارا ان گناہوں کا فدیہ بن کر ساری سزا بھگتے گا اور بھگتتا رہے گا. یہ بھی عقیدہ توحید کی عظمت اور برکت. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک عظیم شان حدیث بیان کی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان محشر کا منظر بیان کیا، اللہ تعالیٰ نے خواب آپ کو دکھایا اور اس خواب میں آپ نے فرمایا کہ میں نے انبیاء کو اور ان کی امتوں کو دیکھا. فرعیت و نبی معہ الرحت، میں نے بعض انبیاء کو دیکھا ان کے ساتھ ایک جماعت کھڑی ہے 25-30 افراد کی، وہ پوری عمر دعوت توحید میں کھپا دی اور اطاعت کرنے والے صرف 25-30 افراد بن سکے. اور پھر ورائیت و نبی معہ رجلان، رجل او رجلان، اور کسی نبی کو دیکھا اس کے ساتھ ایک یا دو آدمی تھے. ورائیت و نبی ولیس معہ احد، اور کسی نبی کو دیکھا وہ اکیلا کھڑا تھا، اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا. یعنی پوری عمر کھپا دی، دعوت توحید میں صرف کر دی، اور ایک بندہ مسلمان ہو سکا، دو بندے مسلمان ہو سکے، اور کچھ ایسے انبیاء بھی جو اکیلے کھڑے ہیں اور ایک بندے نے اسلام قبول کر کے نہیں دیا. یہ انبیاء مشن میں ناکام نہیں ہیں بلکہ انتہائی کامیاب ہیں. کامیابی یہ ہے کہ انہوں نے جو پہلو اللہ تعالیٰ کی توحید کا، عقیدے کا، اس میں سمجھوتا نہیں کیا. کفار
پیشکش کرتے رہتے تھے سمجھوتا کرنے کی, کچھ مان لو کچھ منوا لو. نبی علیہ السلام سے بھی پیشکش کی کہ آپ توحید بیان کریں اس باطی رنگ میں جو ہمارے معبود ان کی نفی نہ کریں, مگر نفی تو لازمن ہوگی, اس کے بغیر توحید مکمل ہو ہی نہیں سکتی. توحید نفی اور اثبات کا نام, بلکہ لا الہ میں نفی مقدم ہے, الا اللہ اثبات بعد میں ہے, پہلے نفی ہے. پہلے اس دل کو اور دماغ کے بتخانے کو شرک سے پاک کرو, پھر توحید کا نور اس میں داخل کرو. تو شرک کی مذمت تو پہلے ہوگی, اس باتی توحید بعد میں ہوگی. تو اس طرح کی پیشکش کرتے تھے, مگر انبیاء کے لیے شاباش, اللہ کی طرف سے انہوں نے کوئی سمجھوتا نہیں کیا, کوئی تنازل اختیار نہیں کیا, کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی نہیں اپنائی, کچھ مان لو کچھ منوا لو یہ پالیسی نہیں اپنائی, بلکہ توحید پر قائم رہے نفیاً و اثباتاً. یہ تو کامیابی ہے, یہ تو مشن کی عظیم کامیابی ہے, اور اس لحاظ سے بھی کامیابی ہے کہ جس نبی کی اطاعت کرنے والا کوئی بھی نہ بن سکا, اس نبی کو کتنے صدمات سے دوچار ہونا پڑا اور کتنی تکالیف برداشت کرنی پڑی ہوں گی. لوگوں کا اور قوموں کا ایک اجتماعی بائیکاٹ, کوئی مسکرانے والا نہیں, کوئی معاملہ کرنے والا نہیں, کوئی رشتہ قائم کرنے والا نہیں. وہ نبی کتنا ایک مشکل وقت گزار کے گیا ہوگا جس نبی کے حمایتی بن جائیں, اطاعت کرنے والے بن جائیں. اس کے لیے کچھ نہ کچھ آسانی پیدا ہوتی ہے, گو کفار کا اعناد باقی موجود ہوتا ہے. تو یہ انبیاء انتہائی کامیاب مشن میں کامیاب ہیں کہ توحید پر قائم تھے اور کوئی سمجھوتا نہیں کیا, اور نہ ہی کسی قسم کا تنازل اختیار کیا. یہ آخرت کا منظر ہے. فرمایا کہ اچانک میں نے ایک امت کو دیکھا میدان معاشر کو بھرا ہوا ہے اس امت کے لوگوں سے. میں خوش ہوا کہ میری امت کے لوگ ہوں گے, مگر مجھے بتایا گیا خواب میں کہ یہ اصحاب موسیٰ علیہ السلام ہیں, یہ موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے. اس کے بعد ایک اور امت دکھائی گئی جو اس سے بھی بڑی وسیع تر, وہ پورا میدان معاشر بھرا ہوا ہے. بتایا گیا کہ یہ آپ کی امت ہے. اس موقع پر آپ نے فرمایا کہ بینہم سبعون الفاً یدخلون الجنت بغیر حساب. میری امت کے ان لوگوں میں 70,000 افراد ایسے ہوں گے جو جنت میں بلا حساب داخل ہوں گے, بلا عذاب داخل ہوں گے. نہ ان کا حساب ہوگا نہ ان کا عذاب ہوگا, ابتداءً وہ جنتی ہوں گے, جنت کے وارث ہوں گے, اور ان کو جنت کا داخلہ نصیب ہوگا. یہاں تک صحیح بخاری کے الفاظ ہیں, جبکہ دیگر کتب حدیث مسند احمد وغیرہ میں نبی علیہ السلام کا ایک اور فرمان بھی کہ فاستعذت ربی, میں نے خواب ہی میں دعا کر ڈالی کہ یا اللہ اس تعداد کو بڑھا دے, 70,000 تعداد کم ہے اس کو بڑھا دے. فزادنی ربی, رب تعالی نے اس تعداد کو بڑھا دیا. آگے دو طرح کی حدیثیں ہیں, مع کل الف سبعون الف, یہ 70,000 ہیں, ان میں سے ہر ہزار کے ساتھ 70,000 اور بھی دیتا ہوں جن کا حساب نہیں ہوگا. اور ایک حدیث میں مع کل رجل سبعون الف, کہ 70,000 میں سے ہر بندے کے ساتھ 70,000 اور دیتا ہوں جو بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کی جو وسعت ہے, ہمارا ایمان ہے کہ یہ دوسری حدیث جو ہے یہی یہاں پر قائم اور ثابت ہے کہ ہر فرد کے ساتھ 70,000 اور دیتا ہوں. یعنی 70,000 کو 70,000 میں ضرب دی جائے تو غالباً 49 کروڑ کا فگر بنتا ہے جن کا حساب نہیں ہوگا اور جن کو کوئی عذاب نہیں ہوگا. یہ عظیم شان حدیث آپ نے ارشاد فرمائی اور اپنے گھر چلے گئے, اور صحابہ جو جنت کی طلب میں سراپا اشتیاق ہوتے تھے آپس میں گفتگو کرنے لگے, یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ ایک آواز ہی آئی, لعلہم الذین ولدوا فی الاسلام, لعلہم الذین صاحبوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک آواز یہ کہ شاید یہ وہ لوگ ہو جن کو نبی علیہ السلام کی
صحبت کا شرف حاصل ہوا, صحابیت کا شرف حاصل ہوا, یہ وہ لوگ. دوسری رائے یہ سامنے آئی کہ وہ نہیں ہو سکتے کیونکہ اکثریت ان کی پہلے مبتلا شرک تھی. لعلہم الذین ولدوا فی الاسلام, ہو سکتا یہ وہ لوگ ہو جن کی ولادت اور پیدائش دین اسلام پر, دین توحید پر ہو, کبھی شرک نہ کیا ہو, جاہلیت ان کے اندر نہ آئی ہو, یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں. یہ باتیں جاری تھیں, نبی علیہ السلام دوبارہ تشریف لے آئے اور صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے بعد ہم نے یہ گفتگو کی ہے کہ یہ کون لوگ ہو سکتے. ایک آواز یہ ہے کہ لعلہم الذین صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہ لوگ ہو سکتے جن کو اللہ کے نبی کی صحبت کا شرف حاصل. دوسری آواز یہ آئی ہے کہ لعلہم الذین ولدوا فی الاسلام, کہ جو نبی علیہ السلام کے صحابی تھے ان کی پیدائش توحید اور اسلام پر نہیں ہوئی, دین فطرت پر نہیں ہوئی, بلکہ شرک پر ہوئی, کفر پر ہوئی, انہوں نے بعد میں اسلام قبول کیا, تو یہ وہ بندے ہو سکتے ہیں جن کی ولادت ہی توحید پر ہوئی ہو اور دین فطرت پر ہوئی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نہ یہ بات درست ہے نہ وہ بات درست ہے, یہ کسی خاص جماعت کا نام نہیں ہے, بلکہ یہ وہ بندے ہیں جن میں چار خوبیاں ہوں اور چار اوصاف ہوں, وہ لوگ قیامت کے روز حساب سے مستثنا ہوں گے اور اللہ کے عذاب سے بچائے جائیں گے. ابتدائن انہیں جنت کی وراثت دی جائے گی. چار خوبیاں فرمایا کہ ہم الذین لا یسترخون, یہ وہ لوگ ہیں جو استرقاء نہیں کرتے, ولا یکتوون اکتوا نہیں کرتے, وعلی ربہم یتوکلون رب تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں. یہ خوبیاں ان کے اندر پائی جاتی ہیں. استرقاء کا معنی رقیہ طلب کرنا, دم طلب کرنا, کسی سے کہنا کہ مجھے دم کر دو, یا کسی حضرت کے پاس جانا دم کروانے کے لیے, وہ اس سے بالکل بچے ہوئے ہیں. سورہ فاتحہ کس کو نہیں آتی, کوئی تکلیف ہو, مرض ہو, مصیبت ہو, گھر کا فرد کوئی بیمار ہو, آپ خود سورہ فاتحہ پڑھ کے دم نہیں کر سکتے. ضرور ہے کسی درگاہ میں جاؤ, کسی حضرت جی کے پاس جاؤ جس کی نظر آپ کی جیب پر ہو, اسے آپ کے درد کا کیا احساس ہوگا, وہ تو پیسے کا پجاری ہو سکتا ہے, کیا اس میں شفا ہوگی. تم خود دم کیوں نہیں کرتے؟ یہ تمام توحید کی ضرورت ہے. جب کسی کے پاس جاؤ گے دم کروانے کے لیے تو دل میں اسی کا تصور ہوگا کہ کب وہ درگاہ آئے, کب وہ دم کرواؤں, کب اس سے تعویذ لوں, کب اس سے پلیٹوں پر لکھواؤں اور کب اس سے پانی دم کرواؤں, اسی کا تصور ہوگا جو کہ غیرت توحید کے منافی. مرض ہو کسی کا, آپ کا ہو, آپ کی کسی اولاد کا ہو, تصور اللہ کا ہو شفا کے حوالے سے, کسی شخصیت کا نہ ہو, کسی انسان کا نہ ہو, بلکہ اللہ کا تصور ہو. جب بھی آپ کسی مصیبت میں گرفتار ہوں, کسی مرض میں گرفتار ہوں, تو یہ ان لوگوں کا تمام توحید کا ایک مظہر ہے کہ وہ کسی سے دم نہیں کرواتے. خود دم کرنا جائز ہے, کسی مریض کو آپ دیکھنے جائیں تو اس کی طلب کے بغیر خود آپ دم کر دیں, یہ اس پر احسان ہوگا. صحابہ نے پوچھا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ہم کسی مریض کو دیکھنے جائیں, کسی بھائی کو دیکھنے جائیں, اس کو دم کر سکتے ہیں؟ فرمایا کہ من ارادہ ینفع اخاہ فلینفعہ, ہاں اپنے بھائی کو نفع دو, ضرور ضرور دم کرو اس کو, لیکن اس کی طلب پر نہیں, آپ خود کریں. ایک بار نبی علیہ السلام بھی بیمار تھے, جبریل امین آپ کے پاس آئے اور آپ کو دم کیا, تو دم کرنا خود بخود یہ ثابت ہے. دم طلب کرنا گو اس کا جواز ہے مگر افضلیت کے خلاف ہے. جو سچی اور پکی اور پختہ توحید ہے اس کے تقاضوں کے خلاف ہے, غیرت توحید کے خلاف ہے. تو جو لوگ بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے وہ استرقاء نہیں کرتے. دوسری خوبی, ولا یتطیرون, تطیر نہیں کرتے. تطیر کا معنی پرندوں سے فال لینا, پرندوں سے فال لینا, جس کی بہت سی صورتیں ہیں.
جاہلیت کے دور میں جب بندہ کسی سفر پہ روانہ ہوتا وہ پہلا پرندہ آتا اس کو اڑاتا، اگر وہ دائیں طرف گیا ہے تو سمجھتا کہ سفر مبارک ہے، اور اگر بائیں طرف گیا ہے تو سمجھتا کہ سفر منحوس ہے، نقصان ہو سکتا ہے، تکلیف ہو سکتی ہے، وہیں سے لوٹ آتا. یہ تطیر ہے پرندوں سے فال لینے. آج اس کی صورت جو بہت سے فٹ پاتھوں پر لوگ طوطے لیے بیٹھے ہیں، اچھے خاصے لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، اس بندے کے پاس جو نیچے بیٹھا ہے فٹ پاتھ پر، گندے کپڑے، گندی شکل، غلاظت سے بھرا اس کا منہ، اور اس سے مستقبل کا حال معلوم کرنے جاتے ہیں، اور وہ خود نہیں بتاتا، وہ طوطے سے پوچھتا، اور طوطا بھی خود نہیں بتاتا، اندر سے پرچی لے کر آتا ہے، وہ اس کی قسمت کا حال ہے. یہ وہ بندہ ہے جو اشرف المخلوقات قرار دیا گیا، اتنا جھک گیا اور ذلیل ہو گیا کہ جانوروں تک سے ڈرتا ہے اور اسے قسمت کا حال معلوم کرتا ہے. آج اس کی ایک شکل، رستے میں اگر کالی بلی راستہ کاٹ جائے تو ہم ڈر جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ نقصان ہو سکتا ہے، گھر واپس لوٹ آتے ہیں. یہ عقیدے کا جنازہ، یہ توحید کا بگاڑ ہے. جن لوگوں نے بلا حساب جنت میں داخل ہونا ہے ان کے اندر ایسی کوئی پریشانی نہیں ہے. گھر کی چھت پہ الو بول جائے تو بندہ خود الو بن جاتا ہے اور سمجھتا کوئی نقصان ہونے والا ہے. کوا بول جائے اس کے لیے عجیب و غریب نظریات ہیں. یہ سارے عقیدے کی کمزوریاں ہیں. تو ایسے لوگ تو مبتلا شرک ہیں. جنت کے داخلے بلا حساب، اس کی بنیادی شکل یہی ہے کہ بندہ تطیر نہ کرے، سمجھے کہ میری ساری فال رب تعالیٰ کے پاس ہے، خیر ہو یا شر ہو اللہ کے امر سے آئے گی، اس کی امر کے بغیر نہ کوئی شر آ سکتا نہ کوئی خیر آ سکتی. یہ لا حول ولا قوت الا باللہ اس قسم کے سارے تطیر کی تردید کرتا ہے. کوئی خیر ہو چھوٹی یا بڑی وہ اللہ کے امر سے آئے گی، اور کوئی شر ہو چھوٹا یا بڑا اللہ کے امر سے آئے گا، اس کے امر کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہے، نہ کوئی پرندہ، نہ کوئی بلی، نہ کوئی الو، نہ کوئی کوا. تو جن لوگوں نے بلا حساب جنت میں جانا ہے ان کے ٹھوس عقیدے کہ بالکل وہ اس قسم کے تطیر سے فال، نیک فالی اور بد فالی سے بچے ہوئے، وہ سمجھتے ہیں کہ ساری فال رب تعالیٰ کے پاس ہے، خیر بھی اللہ کے امر سے آئے گی اور شر بھی اللہ کے امر سے آئے گا، اور اگر شر ٹلے گا تو اللہ کے امر سے ٹلے گا. یہ ان کا پختہ اور ٹھوس عقیدہ ہے. اور تیسرا عمل استرقاء کا، تیسرا عمل اقتواء کا. اقتواء کئی ان سے ہے جس کا معنی جسم کو داغ لگوانا. یہ بھی ایک مرض سے شفا کی صورت تھی. جب کوئی علاج مستحضر نہ ہو تو ایک علاج بڑا کارگر اور مؤثر، یعنی آگ کے انگارے سے جسم میں داغ لگوانا تاکہ کوئی فاسد خون نکل جائے اور مرض سے شفا حاصل ہو جائے، اس کو شریعت نے ناپسند قرار دیا. کیونکہ آگ ہے، آگ مشرکین کا، مجرموں کا ٹھکانہ ہے، تو ایسا عمل نہ کیا جائے جس میں آگ کا عمل دخل ہو اور وہ شفا آگ کے ذریعے ممکن ہو. ہاں اگر کوئی علاج کی صورت نہ ہو، ہر صورت ناکام ہو چکی ہو، تو پھر آگ سے داغ لگوانا جائز ہے. لیکن افضل المستحسن یہ ہے کہ دیگر طرق علاج اختیار کیے جائیں، اور یہ علاج اختیار نہ کیا جائے یہ بھی اللہ تعالیٰ پر توکل کی ایک علامت ہے. اور چوتھا جو وصف ان کا، وہ اعلیٰ رب یہ توکلون، رب تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں. توکل کا معنی جو اللہ نے اسباب عطا فرما رکھے کسی بھی شے کے، اسباب حلال ہوں یہ سمجھ کر کہ اسباب اللہ کی طرف سے ہیں، ان کو اختیار کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے. اسباب کو چھوڑ کے بندہ بیٹھ جائے کہ میں تو توکل کروں گا، یہ حماقت اور سفاہت ہے. ایک انسان گھر بیٹھ جائے کہ میں توکل کروں گا، کام کاج نہیں کروں گا، ملازمت پر نہیں جاؤں گا، کاروبار نہیں کروں گا، دکان نہیں کھولوں گا، گھر بیٹھ کر توکل کروں گا، یہ توکل نہیں ہے. اعقل وتوکل، پہلے اپنی سواری کا پاؤں باندھو پھر توکل کرو، اپنی دکان پر جاؤ پھر توکل کرو، اپنے کاروبار میں جاؤ پھر توکل کرو. جو حلال اسباب ان کو اختیار کر کے توکل کرنا، حرام اسباب نہیں. حرام اسباب اختیار کرنا توکل کے خلاف ہے.
اور اللہ کی شان ربوبیت کا انکار. مثلا سودی کاروبار دکان ہے مگر شراب کی دکان ہے، یہ حرام اسباب میں سے، انہیں اختیار کرنا یہ توکل کے خلاف بھی ہے، جو اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے اس عقیدے کے خلاف ہے. تو توکل کرنا اسباب اختیار کر کے، ڈاکٹر سے علاج لینا یہ بھی ایک مباح سبب ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان تابو یا عباد اللہ، اللہ کے بندو دوا استعمال کیا کرو، طبیب سے دوا لیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری نہیں اتاری مگر اس کی شفا بھی اتاری ہے. چنانچہ اس شفا کو کوئی پہنچ گیا سو پہنچ گیا، کوئی نہ پہنچ سکا سو نہ پہنچ سکا. بہت سے امراض آج کل لا علاج ہیں، جیسے شوگر وغیرہ، اس کے علاج تک ابھی تک کوئی پہنچ نہیں سکا، مگر بہت سے امراض ایسے ہیں جن کے علاج تک لوگ پہنچ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر مرض کی شفا تو اتاری ہے، کوئی پہنچے یا نہ پہنچ پائے مگر شفا موجود ہے ضرور. تو یہ دوا لینا یہ ایک محسوس شے لینا ہے، یہ توکل کے خلاف نہیں ہے، یہ مباح اسباب ہیں جن کو اختیار کرنا چاہیے. تو چار اوصاف اللہ کے پیغمبر نے بیان کیے، جو ان چار اوصاف کے حاملین ہوں گے اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ان کا حساب نہیں لے گا. اور ان کو اللہ تعالیٰ بلا حساب اور بلا عذاب جنت میں داخل فرما دے گا. یہ بھی توحید کی عظمت ہے، یہ چاروں اوصاف عقیدہ توحید سے متعلق ہے اور اللہ کی توحید سے منسلک ہے، یعنی توحید کی بڑی گہری صورتیں. ایک ہے ظاہری صورت توحید کی، ایک اللہ کو سجدہ ہو، قبر پرستی نہ ہو، قبر کو طواف نہ کیا جائے، غیر اللہ کو نہ پکارا جائے، صرف اللہ ہی مشکل کشا ہے اور کوئی مشکل کشا نہیں. یہ توحید کی ظاہری صورتیں ہیں، اور جو بندہ ان میں مبتلا ہو جائے وہ کھلم کھلا کفر کا مرتکب ہے. اور یہ توحید کی غامض شکلیں ہیں، بڑی گہری، جن میں بڑی ایک سوچ وچار عرق ریزی کی ضرورت ہے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث نے بڑی آسانی کے ساتھ اس مسئلے کو واضح کر دیا کہ ان چار اوصاف کے حاملین قیامت کے دن ان کا اللہ تعالیٰ کو حساب نہیں لے گا. حساب کا معنی کیا ہے؟ یہاں ایک اشکال بن سکتا ہے کہ قرآن تو کہتا ہے کہ ہم سب سے پوچھیں گے، انبیاء سے بھی پوچھیں گے، انبیاء سے بھی حساب ہوگا اور ان کی امتوں سے بھی حساب ہوگا، تو یہ لوگ انبیاء سے افضل تو نہیں ہیں، پھر یہ کیسے حساب سے مستثنا ہے؟ اس کا جواب یہ کہ حساب ان کا بھی ہوگا، اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، مگر یہ حساب آسان ہوگا، بصورت عرض، بصورت مناقشہ نہیں. عرض کا معنی اگر گناہ ہے تو گناہ پیش کیا جانا، اللہ تعالیٰ بندے سے سرگوشیاں کرے گا اور اس کے گناہ پیش کرے گا، فلاں گناہ کیا، فلاں گناہ کیا، اور بندہ اقرار کرتا جائے گا اور اللہ بالآخر سارے معاف کر دے گا. یہ عرض کی صورت میں آسان حساب ہے. مناقشہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کیوں کر کے پوچھ رہے، فلاں گناہ کیوں کیا، اس کیوں کا جواب کسی طاقت کے پاس نہیں ہے، کوئی جواب نہیں دے سکے گا. سیدہ عائشہ صدیقہ کی حدیث اس کی دلیل ہے، نبی علیہ السلام سے بار بار سنا کرتی تھی اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، یا اللہ میرا آسان حساب فرمانا. تو ایک بار پوچھ لیا آسان حساب کیا ہوتا ہے، مشکل حساب کیا ہے، حساب اگر لینا ہی ہے تو آسان کیوں؟ تو نبی علیہ السلام فرمایا کہ انما ذلک العرض، آسان حساب عرض کی صورت میں، گناہوں کی پیشی اور گناہوں کا اقرار لینا، اور بندہ اقرار کرتا جائے گا اور اللہ تعالیٰ بالآخر معاف فرما دے گا اور اس کا حساب یہ آسان ہے. مناقشہ یہ کہ یہ گناہ کیوں کیا تھا، اس کا کوئی جواب منوقش وقت عذب، جس سے اللہ نے مناقشہ کر لیا اسے ضرور عذاب ہوگا، اس کا عذاب کوئی ٹال نہیں سکے گا. تو یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی عدالت کا سامنا کریں گے، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ ان کا حساب عرض کی صورت میں آسان ہوگا، نہ ان کو عذاب ہوگا نہ مناقشہ ہوگا، اور جنت میں داخل ہوں گے بلا عذاب کے اور بلا مناقشہ کے. یہ حدیث بھی عقیدہ توحید کی عظمت کی دلیل ہے، عقیدہ توحید کی اس میں بڑی فضیلت ہے. یہ چاروں اوصاف جو ہیں ان کا تعلق توحید خالص کے ساتھ ہے،
اور توحید کی بڑی گہری صورتیں ہیں. چنانچہ ایک بندہ اس حد تک اگر گہرائی میں جائے اور فہم توحید حاصل کرے تو اللہ کے مقربین میں سے ہوگا اور اللہ اس کو حساب و کتاب سے مستثنا فرما دے گا. حدیث پوری کر لیتے ہیں. جب یہاں تک بات پہنچی تو ایک صحابی کھڑے ہو گئے, عکاشہ بن محصن الغفاری رضی اللہ عنہ, بنو غفار قبیلے, ابوذر غفاری کے قبیلے سے, اور کہا کہ یا رسول اللہ سے ادعو اللہ ان یجعلنی منہم, یا رسول اللہ دعا کیجیے اللہ مجھے ان میں شامل فرما لے. فرمایا کہ انت منہم, تم انہی میں سے ہو. آپ ناطق وحی تھے, اللہ نے فوراً وحی کر کے بتا دیا کہ وہ کاشا انہی لوگوں میں شامل ہے جن کا قیامت کے روز نہ حساب ہوگا نہ عذاب ہوگا. بڑا خوش ہو گیا, ایک بشارت مل گئی. فوراً ایک صحابی اور کھڑا ہو گیا, میرے لیے بھی دعا کر دیجیے. فرمایا کہ سابقہ کا بیا اکاشا, اکاشا سبقت لے گیا, اکاشا آج بادی مار گیا, اور یہ اکاشا کو فضیلت حاصل ہو گئی, اسے یہ بشارت نہیں ملی. وجہ کیا تھی؟ دونوں کا مقام ایک ہی, دونوں صحابی ہیں, دونوں کی طلب بھی ایک ہی ہے, دونوں کا سوال بھی ایک جیسا ہے. اکاشا کو بشارت مل گئی, اسے بشارت نہ مل سکی, اس لیے کہ اس مجلس میں اس وقت اکاشا کے اندر زیادہ رغبت تھی, شوق تھا, جستجو تھی اور طلب تھی. چنانچہ سب سے پہلے وہ کھڑا ہو گیا, حالانکہ اور صحابہ بھی موجود تھے. اس کا سب سے پہلے کھڑا ہونا اس کے صدقے طلب کی دلیل ہے, اور اس کی جو سچائی ہے اندر اور جو رغبت اور جستجو ہے اس کی یہ دلیل ہے. چنانچہ اس کو بشارت دے دی گئی. بعد میں کھڑا ہونے والا, اس کا سوال بھی وہی تھا, وہ بھی صحابی رسول تھا, مگر اس کی طلب اور رغبت اکاشا سے کم تھی, لہذا اکاشا کو اس بشارت کا مستحق قرار دے دیا گیا, اسے یہ بشارت نہ دی گئی اور یہ راستہ بند کر دیا گیا. جس میں لازمی درس یہ ہے کہ بندہ ہمیشہ جنت کی طلب میں اپنے عزم کو, ارادے کو, رغبت کو جوان رکھے, اور کبھی اس طلب کو مرنے نہ دے, ہمیشہ زندہ رکھے, جوان رکھے. جنت کی طلب کا شوق ہو, جنت کی جستجو ہو, اور جنت کی رغبت اس کی ہمیشہ جوان رہے. اللہ کو یہ بات بڑی پسند ہے کہ بندہ جنت کا بڑا سچا سوداگر ہے اور سچا طلبگار ہے. جب بھی کوئی ایسا موقع آتا ہے اور بندہ اس میں پیش پیش ہو, کوئی بندہ سائل آ جائے سوال کرنے کے لیے, ایک بندہ پہلے کھڑا ہو کر اس کا تعاون کر دے, یا کوئی بھی ایسا معاملہ ہو جس میں وہ پہل اختیار کر لے, وہ سابقون سابقون سبقت لے جانے والے. کیا کہنا سبقت لے جانے والوں کا؟ اس کا ایک معنی یہ کہ دنیا میں نیکیوں میں سبقت لے جانے والے قیامت کے دن اجر میں سبقت لے جائیں گے. یہ سبقت سچی طلب کی نشانی ہے اور سچی طلب کی دلیل ہے. ہمیشہ اس کو قائم رکھو, ہمیشہ سابقین میں اپنے آپ کو شامل کرنے کی کوشش کرو. اللہ تعالیٰ بندے کے باطن کو دیکھتا ہے, باطن میں واقعی یہ شوق ہو اور سبقت کی رغبت ہو اور جنت کی سچی طلب ہو تو اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے. اس طلب کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ نبی علیہ السلام کے حدیث ہے, جو بندہ ایک مجلس میں تین بار جنت کا سوال کر لے, اللہم انی اسألک الجنہ, یا اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں, تین بار یہ دعا کر لے تو جنت بول اٹھتی ہے کہ یا اللہ کتنے الحاظ سے یہ جنت طلب کر رہا ہے, میری سفارش ہے کہ اس کو جنت عطا فرما دے, اور اللہ جنت کی سفارش قبول کر کے اسے جنت کا داخلہ عطا فرما دیتا ہے. ایک مجلس میں بار بار جنت کا سوال, بار بار جنت کی طلب اسی سچی رغبت کی نشاندہی کرتی ہے. تو یہ طلب جوان ہونی چاہیے اور یہ رغبت بالکل ہمیشہ زندہ جاوید ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے, اور یقیناً ایسے بندے بشارت کی خوشخبری کے مستحق ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ قیامت کی کامیابی جس کی ہمیشہ فکر رہنی چاہیے, جستجو رہنی چاہیے اور رغبت رہنی چاہیے, اور اس کی سب سے ٹھوس اساس جو ہے وہ عقیدہ توحید ہے, نفی و اثباتن. نفی یہ کہ شرک سے برات ہو, شرک کی مذمت ہو, شرک کی بے خوری ہو, اور اس بات یہ کہ توحید کو قبول کرے, توحید کی معرفت ہو, نشر توحید کا شوق ہو, اقامت توحید کا شوق ہو, انبیاء کے مشن کا وارث بن جائے بیان توحید میں, یہ چیز قیامت کے دن کامیابی کا سب سے بڑا سبب بنے گی, اور سب سے بڑی جو ایک رغبت بنے گی, اور سب سے زیادہ ایک انسان کی کامیابی
کے لیے راستہ ہموار کرے گی. اللہ پاک ہمارے دلوں کو توحید کے نور سے منور فرما دے. اللہ ہم کو شرک کی غلاستوں سے بچائے, شرک کے اندھیروں سے بچائے, اور نور توحید سے ہمارے دلوں کو, سینوں کو, ذہن و دماغ کو روشن کر دے, منور کر دے. ہر عمل کی اساس عقیدہ توحید ہو, یقین یہی کامیابی کی اصل دلیل ہوگی قیامت کے روز. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.